بسم الله الرحمن الرحیم. وقف بالتشدید یعنی مشدد حرف پر وقف کس طرح کریں گے؟ قلوبهن، اس میں غنہ ہے تو وقفاً بھی غنہ کیا جائے گا. وتب وتب، المفر المفر، مستقر، أظل أظل، معتر معتر، الحق الحق، فيهن. نون قطنی، تنوین کے بعد اگر حمزہ وصلی ہو اور اس کے بعد آنے والا حرف ساکن ہو تو تنوین کی نون کو زیر دیتے ہیں، کیونکہ حمزہ وصل درمیان میں گر جاتا ہے. جیسے نوح ابنہ، اصل میں ہے نوح ابنہ، تو اس کو یعنی نون نون تنوین کو زیر دیں گے، کسرہ دیں گے، نوح ابنہ. اور اگر ہم نوح پر وقف کریں تو پھر حمزہ پڑھیں گے، ابنہ پڑھیں گے، نوح ابنہ نوح ابنہ، احد اللہ احد، اللہ عدن اللتی عدن اللتی، فتنة انقلب فتنة انقلب، بزينة الكواكب بزينة الكواكب، جميعا الذي جميعا الذي، مصباح المصباح. اگر مصباح پر وقف کریں، جميعا پر، فتنہ وغیرہ، تو پھر حمزہ وصلی سے پڑھیں گے، المصباح، خیر اطمئن لوط المرسلين، قرية استطعما لمزة الذي لمزة الذي، اس طرح پڑھیں گے.